کے اوپر مکمل کہ حج کا مہینہ آ رہا ہے اور حج کے مہینے میں حاجی اور بھرنے والا آپس میں بڑی مطابقت رکھتے ہیں, بڑی مطابقت رکھتے ہیں. حج پر جب حاجی جانے لگتا ہے نا تو احرام پہنتا ہے وائٹ کلر کا, سفید رنگ کا. مرنے والے کو جب کفن دیا جاتا ہے وہ بھی سفید رنگ کا ہوتا ہے. حاجی جب جانے لگتا ہے تو خوشبوئیں لگاتا ہے, مرنے والے کو بھی خوشبوئیں لگائی جاتی ہیں. حاجی جب